معزز سامعین، آپ کو پنجاب ولاگ میں خوش آمدید۔ آج ہم ایکسپلور کریں گے ہمارے دیہات میں کون کون سی چیزیں موجود ہیں اور لوگوں کا دیہات کے متعلق کیا کنسیپٹ موجود ہے، کہ دیہاتی زندگی کیسی ہوتی ہے، کس قسم کی ہوتی ہے، یا اس میں کیسی سہولیات موجود ہوتی ہیں۔ ہمارے پاس یہ ایک صبح کا منظر ہے جب ہر طرف سموگ، یا آپ دھند کہہ سکتے ہیں، اس کا راج ہے۔ یہ صبح کا منظر ہے، ارد گرد کی چیزیں اور دیہات کے مکانات، آپ کو درخت اور بہت سی چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ اس منظر کے بعد ہم آپ کو دکھائیں گے ایک صحرا کا منظر جہاں مختلف گائیں وغیرہ، دوپہر کے وقت گائیں وغیرہ بیٹھی ہیں۔ یہ منظر ایک انتہائی دلکش اور خوبصورت منظر ہے۔ یہ منظر ایک فطرت کے نزدیک منظر مانا جاتا ہے، جس میں جانور اپنا چارہ کھانے کے بعد پرسکون حالت میں بیٹھے ہیں، اور ان کے مالک اور خود بھی ان کی نگہبانی کر رہے ہیں اور خود بھی آرام کر رہے ہیں۔ بظاہر شہروں میں رہنے والے لوگوں کو یہ منظر بڑا مشکل لگتا ہے، لیکن جو لوگ فطرت کے قریب رہتے ہیں وہ پرسکون ماحول میں زندگی گزارنا بہت پسند کرتے ہیں۔ یہ حسین منظر، یہ حسین وادیاں، یہ حسین صحرا لوگوں کے لیے کشش مقام رکھتے ہیں۔ اس کے بعد یہ ایک نہر ہے جہاں آپ کو پینے کے لیے، نہانے کے لیے ایک تازہ اور خوبصورت منظر مل رہا ہے، جہاں آپ زندگی میں خوبصورت صحرائی علاقہ، فصلوں میں کام کرتے دیہاتی، جانوروں کے لیے محفوظ کیا گیا چارہ، اور بہت کچھ ہم آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتائیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔